أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قبر میں اچھے کاموں کی ہمدردی قبر میں اچھے کام کی ہمدردی جی ہاں دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ اطمینان کے ساتھ سنیں جب لاش کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اس کی نماز دائیں اور کھڑی ہو جاتی ہے دائیں اور کھڑی ہو جاتی ہے روزہ بائیں اور قرآن مجید کی تلاوت و اللہ کی یاد سر کی طرف کھڑی ہو جاتی ہے اور جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کو جو قدم چلے وہ پیروں کی اور کھڑے ہو جاتے ہیں جی ہاں اس کے بعد قبر میں عذاب اپنی گردن نکالتا ہے وہ مردے تک پہنچانا چاہتا ہے یدی وہ دائیں طرف سے آتا ہے تو نماز یہ کہہ کر روکتی ہے پرے ہٹ خدا کی قسم دنیا میں یہ بہت مصیبت اٹھاتا رہا ابھی ذرا آرام سے سویا ہے پھر عذاب بائیں طرف سے آتا ہے تو روزہ بھی یہی کہہ کر ٹال دیتا ہے پھر وہ سر کی اور سے آتا ہے تو قرآن مجید کی تلاوت وہ اللہ کی یاد اس کے روک دیتے ہیں جی ہاں دھیان کے ساتھ سننے بعد وہ جس طرف سے بھی آنا چاہتا ہے اس کو راستہ نہیں ملتا جس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے اس دوست کو عبادتوں نے جو اس نے دنیا میں رہ کر کی تھی چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے جی ہاں اس لیے یہ عذاب تنگ آ کر وہ ہار کر واپس چلا جاتا ہے اس کے بعد وہ صبر جو ایک کونے میں کھڑا ہوتا ہے ان عبادتوں سے کہتا ہے کہ میں تو اس انتظار میں تھا کہ اگر کسی طرف عبادت میں کچھ کمزوری ہو تو میں اس کا ساتھ دوں لیکن تم نے ہی مل کر اس کو دور کر لیا یعنی دور کر دیا اس لیے اب میں اس وقت اس کے کام آؤں گا جب ترازو میں اس کے اعمال تولے جائیں گے جی ہاں دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ اطمینان کے ساتھ سنیں جی اس کے لیے یہی ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو اتنی نماز کے شوق کر لیں کہ اللہ ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہو جائے ہمارا چینل کا نام ہے ورجنل نظم اسٹوڈیو 999 اسے تتکال سبسکرائب کریں شیئر کریں کومنٹ کریں اور اپنے بھائیوں تک اس بیان کو سنائیں اور سنیں اتھوا اس کے ذریعے سے ہماری اس چینل کو ترنت سبسکرائب کریں السلام علیکم